अस्सलाम वालेकुम। ऑनलाइन अर्निंग कैसे की जाती है? मेरा नाम शहजाद लखवेरा है। मेरे ख्वाब वहाँ पे पूरे होते हुए नजर नहीं आ पा रहे थे। आईटी के बारे में नॉलेज होना जरूरी है। 1 करोड़ और 28 लाख रुपए अर्न किया है, मतलब 20 25 लाख 30 लाख रुपए जो है। फर्म का आखिर नाम क्या है? इसमें कितने लोग काम कर रहे हैं? सर, क्या ये सिस्टम भागने वाला तो नहीं है? वो मेरे इस बिजनेस का पार्ट बन के अपने घर में बैठ के अर्निंग फेलियर का रीजन क्या है? ये एक ऐसी इंडस्ट्री है जो कि वर्ल्ड वाइड चल रही है। ये भी आपने सीखा होगा। अस्सलाम वालेकुम। अली माहर पॉडकास्ट में खुशामदीद करते हैं। आज के जो हमारे मेहमान हैं, गेस्ट हैं, वो ग्रेट लीडर हैं माशाल्लाह। हमारे ख़ास तौर पे तो एक भाई भी हैं, उसके बाद अच्छे दोस्त भी हैं। तो आज की इस पॉडकास्ट में हम शेयर करेंगे आपके साथ कि ऑनलाइन अर्निंग कैसे की जाती है और क्या वाकई में ये ऑनलाइन अर्निंग होती है, और ये ऑनलाइन अर्निंग गांव वाले लोग भी कर सकते हैं या सिर्फ ये शहर वाले लोग ही कर सकते हैं। तो माशाल्लाह सर शहजाद लखवेरा साहब से हम पूछेंगे कि आपने इतने बड़े बड़े अवार्ड कैसे लिए, आप इस फील्ड में कैसे कामयाब इंसान बने, ये सब आज की इस पॉडकास्ट में हम शेयर करने वाले हैं। जी सर, सबसे पहले तो हम आपको इस पॉडकास्ट में वेलकम करते हैं और उसके बाद हम आपका शुक्रिया भी अदा करते हैं कि आपने हमें टाइम दिया। पहले तो सर आप अपना छोटा सा तारुफ करवाइएगा और फिर इंशाल्लाह क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जी सर, वेलकम। जी शुक्रिया सर अली महर साहब कि आपने मुझे अपने इस पॉडकास्ट में इनवाइट किया। मेरा नाम शहजाद लखवेरा है और बेसिक में तहसील चिश्तियाँ, डिस्ट्रिक्ट बहावल नगर से हूँ। एक छोटा सा गांव है जहाँ से मैं बिलोंग करता हूँ। माशाल्लाह, बहुत ही ज़बरदस्त। अच्छा सर, मैंने आपका माशाल्लाह बहुत ज़्यादा नाम भी सुना है और मैंने तो माशाल्लाह शुरुआत से ही आपका नाम सुना है, लेकिन न्यू लोगों को, मतलब जिनके पास टच मोबाइल है, तो वो भी सर शहजाद लखवेरा का नाम ले रहे होते हैं। तो सर मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आप जिस फील्ड में हैं, आप खुद इस फील्ड में कैसे आए और पहले आप इससे क्या करते थे? जी सर, देखें कि इससे पहले तो मुख्तलिफ मैंने फैक्ट्रीज में भी काम किया है, मुख्तलिफ कंपनीज में भी मैंने वर्क किया है, जो कि नेटवर्क मार्केटिंग के हवाले से कंपनीज होती हैं। मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में जो है मैंने इधर लाहौर सिटी में मैंने काम किया है। तो वहाँ से मैं जो है मुख्तलिफ कंपनीज में काम करते करते, जब इंसान इस जगह पे काम करता है तो इंसान को अगर अपनी मंजिल वहाँ पे नज़र नहीं आ रही होती ना, कि मैं अगर 2 साल काम करूँ, 4 साल काम करूँ, 5 साल काम करूँ, मुझे नज़र नहीं आता था कि मैं इतना अगर 2 4 साल 5 साल अगर इस जगह पे काम करता हूँ तो मैं क्या सक्सेसफुल वहाँ पे हो सकता हूँ। क्योंकि हर इंसान के ख्वाब हैं, ख्वाब तो इंसान को देखने चाहिए ना, लेकिन मेरे ख्वाब वहाँ पे मुझे पूरे होते हुए नज़र नहीं आ पा रहे थे। तो फिर मैंने तलाश हो रही थी किसी ऐसे प्लेटफॉर्म की, किसी ऐसे सिस्टम की तलाश थी कि जिस पे काम करके मुझे नज़र तो आए कि यहाँ पे काम करके मैं 2 साल काम करता हूँ तो मैं इस स्टेज पे पहुँच सकता हूँ। तो फिर मुझे ये सिस्टम मिला, क्योंकि जब भी आप लोग किसी कोई सिस्टम की तलाश में होते हैं, कोई चीज़ ढूंढते हैं, तो कायनात का जर्रा भी आपको उस चीज़ से मिलाने की कोशिश करता है, साजिश करता है। तो मुझे फिर इस किसी अननोन पर्सन ने, जो कि मेरे जानने वाला ही नहीं था, उसने ये सिस्टम जो कि फोरशेयर के नाम से ये प्लेटफॉर्म है, ये मुझे मुतारफ करवाया। इसकी मैंने ट्रेनिंग ली। ट्रेनिंग लेके जब मैंने वहां पे लोगों को देखा कि एक बंदा 2 साल से जो बंदा काम कर रहा है वो इस सिस्टम से करोड़पति है, तो मैंने कहा मैं भी इंसान हूं, मैं भी कर सकता हूं। तो फिर इस पे मैंने भी स्टार्ट लेके अल्हम्दुलिल्लाह इस प्लेटफॉर्म पे वर्क करके पिछले 2 साल में मैंने कोई 1 करोड़ और 28 लाख रुपए अर्न किया है। माशाल्लाह माशाल्लाह, ज़बरदस्त। जी सर, बहुत बड़ी अचीवमेंट है, बहुत बड़ी अचीवमेंट है। मैं आपके ये अल्फाज समझ रहा हूँ। माशाल्लाह, बहुत मेहनत लगती है और एक मोटिवेशनल है, पाकिस्तानी हैं, वो कहते हैं कि पहला करोड़ बच्चे आपको बनाने के लिए एड़ियाँ चोटियाँ, मतलब ये सब कुछ रगड़ना पड़ती हैं। तो माशाल्लाह सर ने जिस तरह से बताया कि मतलब पहले मैं एक फैक्ट्री में काम करता था और अब माशाल्लाह 1.5 करोड़ की माशाल्लाह नज़दीक इनकम कर चुके हैं। मतलब कुछ लोग जिस फील्ड में होते हैं ना, मतलब वो 20,000 30,000 40,000 के फील्ड में, वो उनका जो माइंड होता है वो ये कहता है कि भाई मैं इस फील्ड के लिए नहीं बना, मैं इस 20-30 हज़ार के लिए नहीं बना, मुझे मतलब लाखों में अर्न करना। तो उनको वो ख्वाब, उनके ख्वाहिशात उनको एक बड़ा आदमी बना। सर उसमें माशाल्लाह सर, कांग्रेचुलेशंस, आपने करोड़ों में अर्निंग की
اور سیکنڈ سر میں آپ سے یہ کوشچن پوچھنا چاہوں گا کہ آپ جس فیلڈ میں ہیں اس فیلڈ میں آئی ٹی کے بارے میں نالج ہونا ضروری ہے، اور اس فیلڈ کا مطلب آنے والے وقت میں کیا آپ سکوپ دیکھتے ہیں، کیا فیوچر دیکھتے ہیں کہ اس کا فیوچر برائٹ ہے یا کیا دیکھتے ہیں آپ؟ ماشاءاللہ آپ ویسے تو کر رہے ہیں نیٹ ورک مارکیٹنگ، تو بتائیے گا نیٹ ورک مارکیٹنگ کے بارے میں بھی کہ اس کا فیوچر کیا ہے آنے والے وقت؟ جی سر، دیکھیں کہ سب سے پہلے تو آپ نے پوچھا کہ آئی ٹی کا فیلڈ میں مطلب کہ اس میں نالج ہونا آپ کو ضروری ہے یا نہیں۔ دیکھیں کہ ہماری اس انڈسٹری میں ہمارے ساتھ مڈل پاس لوگ بھی ہیں، میٹرک والے لوگ بھی ہیں، انٹر والے بھی ہیں، گریجویٹ بھی ہیں، ماسٹر بھی ہیں، ہر فیلڈ کے لوگ ہیں جو کہ ہمارے اس پلیٹ فارم پہ لوگ ورک کر کے ارننگ کرتے ہیں۔ اس میں کیونکہ نیٹ ورک مارکیٹنگ جو ہے نا، یہ الگ سے ایک انڈسٹری ہے، الگ سے ایک سمجھ لیں کہ اس کا سلیبس ہے، جو کہ ہمارے ساتھ جو لوگ آتے ہیں ان کو پراپر ہم لوگ ان کو ٹرین کرتے ہیں، ان کو سکھاتے ہیں، پریکٹس کرواتے ہیں۔ اگر کسی کے پاس ایکسپیرینس ہے یا نہیں ہے، کم پڑھا لکھا ہے یا زیادہ پڑھا لکھا ہے، اس کو ہم اس انڈسٹری میں سٹارٹ کروا کے اس قابل کر دیتے ہیں کہ ہمارے ٹریننگ سیشن سے گزرے، ہمارے ساتھ مل کے کام کرے، ہمیں فالو کرے، کیونکہ بیسٹ فالوور ہی ایک بیسٹ لیڈر آنے والے وقت میں بنتا ہے۔ تو فالو کرنے والا بندہ ہو، پراپر مستقل مزاجی سے کام کرنے والا بندہ ہو، چاہے وہ زیادہ پڑھا لکھا ہے یا کم پڑھا لکھا بندہ ہے، وہ اس انڈسٹری میں کامیاب ہو سکتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ آپ نے کہا کہ جی اس انڈسٹری کا فیوچر کیا ہے۔ دیکھیں یہ ایک ایسی انڈسٹری ہے کہ جس پہ میں نے آج سے کوئی 24 منتھ قبل اس پہ میں نے اونلی 2600 روپے سے سٹارٹ کیا تھا۔ 2600 روپے سے سٹارٹ کر کے میں نے صرف ٹائم دیا ہے، ٹائم دے کے اس بزنس سے میں نے 1 کروڑ اور 28 لاکھ روپے ارن کیا ہے۔ مطلب کہ یہ ایک ایسی انڈسٹری ہے جس میں لوگ چند 100 روپے لگا کے لوگ آل اوور دا ورلڈ اس پلیٹ فارم سے کروڑ پتے کی لسٹ میں شامل ہوئے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور آنے والے وقت میں اگر یہ انڈسٹری اتنی کم جو ہے وہ انویسٹمنٹ سے سٹارٹ کر کے اپنے گھر میں بیٹھ کے اپنے اس موبائل پہ فیس بک اور واٹس ایپ پہ کام کر کے اگر یہ آپ کو اس قابل بنا سکتی ہے کہ آپ 1.5 سے 2 سال کے عرصے میں کروڑ پتے کی لسٹ میں شامل ہو سکتے ہیں، تو پھر آنے والے وقت میں یہ انڈسٹری جو ہے وہ آسمان کی بلندی کو چھونے والی ہے۔ اور لوگوں کو کام کرنا چاہیے اس پہ۔ جو لوگ مختلف جگہ پہ جابس کر رہے ہیں، 30-40 ہزار پر منتھ کما رہے ہیں، وہ پارٹ ٹائم میں ہمارے ساتھ سٹارٹ کریں، کیونکہ آلریڈی ہمارے ساتھ ایسے دوست ہیں اس پلیٹ فارم پہ پارٹ ٹائم میں ورک کر کے، مختلف اضلاع سے ایسے دوست ہیں، کسی نے 20 لاکھ کمایا، کسی نے 50 لاکھ کمایا، کسی نے 70 لاکھ کمایا، کسی نے 80 لاکھ کمایا، کسی نے۔ میری اپنی کمیونٹی میں ایسے دوست ہیں جو کہ مختلف اضلاع سے ہیں اور میرے ساتھ یہاں پہ ورک کر کے 1 ملین سے لے کے 9 ملین تک میری کمیونٹی میں ایسے لوگ ہیں جنہوں نے ارن کیا ہے۔ بہت اچھا، بہت اچھا، جی سر، ماشاء اللہ۔ اچھا سر، میں آپ سے یہ بھی کوشچن پوچھنا چاہوں گا کہ ایک عام آدمی کے لیے، یہ میں کوشچن پوچھ رہا ہوں، ٹھیک ہے نا، ایک عام آدمی کے لیے، مطلب ایک چھوٹا سا، مطلب اس نے میٹرک تعلیم کی ہوئی ہے اور مطلب وہ ایک گاؤں میں رہنے والا ہے، تو اس عام آدمی کے لیے کتنا خرچہ آئے گا اس بزنس کو سٹارٹ کرنے کے لیے، اور کتنا ٹائم لگے گا کہ ایک ہینڈسم انکم جنریٹ کر لے وہ؟ جی سر، دیکھیں کہ اس میں جو منیمم انویسٹمنٹ ہے، جو کہ بندہ کہتا ہے کہ میرے پاس بالکل بھی اماؤنٹ نہیں ہے اور وہ زیرو لیول سے اگر یہاں پہ سٹارٹ کرتا ہے اس ٹائم، تو وہ 4200 روپے سے اس میں سٹارٹ کر سکتا ہے۔ مطلب کہ ڈالر کے ریٹ کے مطابق کبھی کم کبھی زیادہ، مطلب 4000 پلس سے اس میں سٹارٹ کر کے جو ہے وہ ہمارے ساتھ بزنس پارٹنر بنے گا۔ اس کے بعد اس کو ہم لوگ ٹرین کرتے ہیں۔ اور جو میرا ماضی میں ایکسپیرینس ہے کہ پچھلے 2 سال ہو گئے مجھے اس پلیٹ فارم پہ کام کرتے ہوئے، اس میں وہ لوگ جنہوں نے سٹارٹ کیا تھا مختلف اضلاع سے، میلز بھی ہیں، فیمیلز بھی ہیں، تو ایسے بھی لوگ ہیں جنہوں نے یہاں پہ پہلے منتھ میں ہی 50-50 ہزار روپے ارن کیا، 1-1 لاکھ روپے ارن کیا۔ اور جن دوستوں کو یہاں پہ میرے ساتھ کام کرتے ہوئے 1 سال 1.5 سال ہو چکا ہے، ایسے بھی لوگ ہیں جو 20 لاکھ 25 لاکھ جن کے پاس کوئی ایکسپیرینس بھی نہیں تھا، ان کو ہم نے ایکسپیرینس کروایا، ان کو ہم نے ٹرینڈ کیا، وہ بھی 20-20 25-25 لاکھ 30-30 لاکھ روپے جو ہے پارٹ ٹائم میں لوگ ایسے ہیں جنہوں نے ورک کر کے یہاں پہ ارننگ کی ہے۔ ماشاءاللہ سر، زبردست۔ سر میں آپ سے ایک یہ کوشچن، ویسے تو یہ فرسٹ پوچھنا چاہیے تھا، سر آپ جس پلیٹ فارم پہ ورکنگ کر رہی ہیں، اس پلیٹ فارم کا آخر نام کیا ہے، یہ تو بتا دیں۔ جی سر، پلیٹ فارم جو ہے ایک رشین سافٹ ویئر ڈیولپر ہے مسٹر لاڈو، جس نے اس پلیٹ فارم کو کریٹ کیا، جو کہ کوئی کمپنی نہیں ہے، یہ اونلی ایک سافٹ ویئر ہے فورسیل کے نام سے، جس کو مسٹر لاڈو جو کہ ایک رشیا کا رہنے والا سافٹ ویئر ڈیولپر ہے، اس نے اس پلیٹ فارم کو کریٹ کیا۔
کریٹ کر کے اس کو بلاک چین ٹیکنالوجی کے اوپر ڈال دیا اور ساتھ میں اس کو ڈی سینٹرلائز کروایا. بلاک چین ٹیکنالوجی ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جو کہ آل اوور دا ورلڈ جو ہے آنے والے وقت کی ایک مقبول ترین ٹیکنالوجی ہے، جو کہ بڑے بڑے جو ادارے ہیں ان کے جو سافٹ ویئر ہیں ان کو بلاک چین کنٹرول کرے گی. مطلب جو پلیٹ فارم ایک دفعہ بلاک چین کے اوپر ڈپلائی ہو جاتا ہے وہ بند نہیں ہو سکتا، اس میں کوئی چین کی آپشن نہیں ہوتی، اس کو کوئی ڈیلیٹ کو پرسن جو ہے وہ نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ بلاک چین کے کنٹرول میں ہوتا ہے. بلاک چین کو چلنے کے لیے انٹرنیٹ کی ضرورت ہوتی ہے، انٹرنیٹ کے تھرو بلاک چین جو ہے وہ ورلڈ وائڈ چلتی ہے. ٹھیک ہو گیا. سیکیور ٹیکنالوجی ہے جو کہ ختم ہونے والا سسٹم نہیں ہے، بند ہونے والا نہیں ہے، لانگ ٹرم بیس پہ چلنے والا ہے، کیونکہ اس کے اوپر کوئی کمپنی کا مالک کوئی ایم ڈی سی اس کو رن کرنے والا نہیں ہوتا، کیونکہ اس کو بلاک چین ہی رن کرتی. بلاک چین کے تھرو یہ سسٹم ورلڈ وائڈ چل رہا ہے. زبردست. جی سر. اچھا سر، میں آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہوں گا کہ یہ سسٹم کتنے عرصہ سے چل رہا ہے؟ پچھلے سر کچھ 4 سال ہو گئے اس پلیٹ فارم کو آل اوور دا ورلڈ چلتے ہوئے. 4 سال سے سسٹم بند نہیں ہوا، کسی کا کوئی پے آؤٹ نہیں رکا ایک سیکنڈ کے لیے. یہ ایک لوگ کام کرتے ہیں، کام کر کے ہر روز کا پروفٹ ہر روز اپنے جیز کیش ایزی پیسہ یا بینک اکاؤنٹ سے اس بلاک چین ٹیکنالوجی کے تھرو لوگ اپنا پیسہ جو ہے وہ نکلواتے ہیں. مطلب بلاک چین کا یہ بھی ایک ایسی سمجھ لیں کہ سیکیور ٹیکنالوجی ہے جس پہ جو لوگ بھی کام کرتے ہیں، کام کرنے سے پروفٹ بلاک چین کے تھرو ود ان سیکنڈ آتا ہے اور اپنا پروفٹ ہر روز کا ہر روز کسی سے آپ کو کوئی وڈرا لگانے کی ضرورت نہیں ہوتی. آپ کے اپنے اکاؤنٹ میں آپ کا پروفٹ آتا ہے جو کہ آپ روز کا روز نکال سکتے ہیں. بہت اعلیٰ، بہت اعلیٰ. جی سر. سر میں آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہوں گا کہ اس میں کتنے لوگ کام کر رہے ہیں؟ سر آل اوور دا ورلڈ اس پلیٹ فارم پہ ہمارے اس پروجیکٹ پہ تقریباً 32 لاکھ لوگ ہیں جو کہ ورک کر رہے ہیں. زبردست زبردست زبردست، ماشاء اللہ. اچھا میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ ہر آئے روز کوئی نہ کوئی ویب سائٹ اسکیم کر چکی ہو. جی جی. لوگوں نے مطلب چیخیں لگائی ہوتی ہیں، فیس بک پہ بھی دیکھتے ہیں ہم، اس کے بعد انسٹاگرام پہ بھی دیکھتے ہیں فلاں کمپنی نے مطلب ہمارے ساتھ فراڈ کیا، فلاں ویب سائٹ نے ہمارے ساتھ اسکیم کیا، وہاں پہ ہمارے 10 لاکھ 5 لاکھ کی انویسٹمنٹ تھی اور مطلب وہ ہمارے پیسے سارے کے سارے لے ڈوبے. تو سر میں آپ سے یہ ایک مطلب بڑے پرجوش اور بڑے پرزور سے آپ سے یہ کوشچن پوچھنا چاہوں گا کہ کیا یہ سسٹم بھاگنے والا تو نہیں ہے ان کمپنیز ان ویب سائٹ کی طرح؟ دیکھیں سر کہ بھاگے گا تو وہ سسٹم نا جہاں پہ آپ انویسٹمنٹ کسی کمپنی کے مالک کے بینک اکاؤنٹ میں کریں گے یا جہاں پہ آپ پروفٹ کسی کمپنی کے مالک کے بینک اکاؤنٹ سے لیں گے. اب میں ہوں، میرے ساتھ آل اوور دا ورلڈ لوگ ہیں، 40,000 پلس لوگ ہیں. اگر میرا پیسہ اور میری اپنی کمیونٹی کا پیسہ اگر کسی ایک کمپنی کے مالک کے بینک اکاؤنٹ میں انویسٹ ہوتا، کروڑ روپے بننے تھے جو کہ ہولڈ ہونے تھے کسی ایک کمپنی کے مالک کے بینک اکاؤنٹ میں، وہ بندہ بھاگ سکتا ہے. یہاں پہ جب کسی کمپنی کے مالک کا کوئی بینک اکاؤنٹ ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، کمپنی کے مالک کے بینک اکاؤنٹ سے میں نہ تو ہم انویسٹمنٹ کرتے ہیں اور نہ ہی کسی کمپنی کے مالک کے بینک اکاؤنٹ سے ہم اپنا کوئی پروفٹ لیتے ہیں. جہاں پہ درمیان میں کمپنی کا مالک کو بینک اکاؤنٹ ہی نہیں ہے تو پھر بھاگے گا کون؟ دوسرے نمبر پہ سرچ کر لیں بلاک چین ٹیکنالوجی کو اور ڈی سینٹرلائز کو. ہمارا یہ پلیٹ فارم بلاک چین ٹیکنالوجی بیس ہے اور ڈی سینٹرلائز بیس ہے. جو پلیٹ فارم بلاک چین ٹیکنالوجی کے اوپر ہوتا ہے وہ بند نہیں ہو سکتا، اس میں کوئی چین کی آپشن نہیں ہوتی. اور ڈی سینٹرلائز میں اوپر کوئی کمپنی کا مالک نہیں ہوتا. ڈی سینٹرلائز میں کنٹرول ہر اس پرسن کے پاس ہوتا ہے جو کہ اس پہ آ کے سٹارٹ لیتا ہے، ڈسٹریبیوشن لیتا ہے بلاک چین کے اوپر. یہ سسٹم بند نہیں ہو سکتا. 4 سال ہو گئے، کسی کا 1 روپیہ بھی سسٹم کی طرف کو پینڈنگ میں نہیں ہے اور نہ ہی کسی کا کوئی 1 روپیہ، نہ انویسٹمنٹ کسی کی ہولڈ ہے اور نہ ہی پروفٹ ہولڈ ہے. پھر یہ بند کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر یہ لوگوں کے ساتھ فراڈ کیسے کر سکتا ہے جہاں پہ پیسہ کسی کا ہولڈ ہی نہیں ہے؟ میرا 1 روپیہ بھی سسٹم کی طرف ہولڈ نہیں ہے اور نہ ہی میری کمیونٹی میں کسی کا کوئی 1 روپیہ ہولڈ ہے. زبردست ہو گیا، مطلب ناممکن نہیں ہو سکتا. ہاں زبردست ہو گیا. اچھا سر مجھے نا شارٹ میں بتائیے گا، کیونکہ مطلب ہمارے جو پاکستانی قوم ہے نا ان کو ہم تھوڑا سا لینتھی کر کے بتاتے ہیں نا تو وہ ادھر ہی کہہ دیتے ہیں کہ نو یہ میرے لیے کام نہیں بنا، یہ تو بھائی میں کر ہی نہیں سکتا. تو میں سر آپ سے شارٹ میں پوچھنا چاہوں گا کہ آخر اس بزنس اس سسٹم میں کام کیا کرنا ہوتا ہے، کیسے ہمیں ارننگ ہوتی ہے؟ مطلب دیکھیں سر میں سادہ سی مثال لیتا ہوں کہ ایک فیکٹری کا مالک ہے، وہ کروڑ روپے لگاتا ہے. کروڑ روپے لگانے کے بعد وہ اپنے ساتھ لوگوں کو ہائر کرتا ہے جاب کے لیے کہ آپ میرے ساتھ جاب کریں. ہمارے اس پلیٹ فارم پہ ہم چند 100 روپے لگاتے ہیں،
चंद 100 रुपया लगा के हम हायर करते हैं लोगों को बिजनेस के लिए कि मेरे पास बिजनेस अपॉर्चुनिटी है, मैं भी काम कर रहा हूँ, आप भी मेरे बिजनेस पार्टनर के तौर पे आके काम करके अपने घर में बैठ के वो यही टाइम जो आप फ्री में अपने फेसबुक और व्हाट्सएप पे देते हैं, अपने इंस्टाग्राम पे देते हैं, हम आपको सिखा देंगे कि आप फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, इंस्टाग्राम पे, टिकटॉक पे कैसे आपने अपने इस बिजनेस को प्रमोट करना है। वहां से वो लोग जो बेरोजगार होते हैं, जो तलाश में होते हैं, क्योंकि इस टाइम ऑडियंस भी हमारी इन्हीं सोशल अकाउंट्स पे आ चुकी है, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम पे जो बेरोजगार लोग हैं वो यहाँ पे आके सर्च कर रहे होते हैं, तो उनको वहां पे इन्हीं सोशल अकाउंट पे हम अपने इस बिजनेस की प्रमोशन करते हैं, उनको उनके साथ वहां पे मार्केटिंग करते हैं कि वो लोग जो किसी अपॉर्चुनिटी की तलाश में हैं, जो पार्ट टाइम में काम करना चाहते हैं, वो मेरे इस बिजनेस का पार्ट बन के अपने घर में बैठ के अर्निंग कर सकते हैं। हम प्रॉपर इसके हवाले से ट्रेनिंग भी देते हैं, सिखाते भी हैं कि कैसे आप अपना एक नेटवर्क बिल्ड करेंगे, फिर नेटवर्क को आगे आपने लीड कैसे करना है, अपनी उस टीम को आगे उसने लीड कैसे करना है। खुद भी यहाँ पे हम लोग वर्क करके अर्निंग करते हैं और लोगों को भी यहाँ पे वर्क करवा के हम अर्निंग करवा रहे होते हैं। अपॉर्चुनिटी हमारे पास बिजनेस अपॉर्चुनिटी है जो कि लोगों से शेयर करनी है कि आप लोग अपने घर में, आपका मोबाइल ही आपका ऑफिस, इस मोबाइल में ही आपका प्रॉफिट आता है, इसी मोबाइल पे काम करके आप लोग अर्निंग कर सकते हैं। बहुत आला, बहुत आला। अच्छा, मैंने मतलब ये देखा है इस फील्ड में कि यहाँ से ना मतलब सीखा बहुत जाता है। अगर एक पर्सन मिडिल पास है, उसने सिर्फ और सिर्फ मिडिल की हुई, जी सर, और अगर कोई पर्सन मैट्रिक वाला है, और दूसरी साइड अगर हम इसको कंपेयर ग्रेजुएट आदमी के साथ, तो मिडिल वाला और ग्रेजुएटेड बंदा, ये आपस में इनकी जो सेल्फ कॉन्फिडेंस होगा वो मिलता जुलता होगा। हालांकि ये जो मिडिल वाला है ना, ये तो मतलब नीचे होना चाहिए ना, ग्रेजुएटेड आदमी ऊपर होना चाहिए, लेकिन इस नेटवर्क मार्केटिंग में क्या है कि दोनों बराबर हो सकती हैं। वो कैसे? क्योंकि वो जो मिडिल क्लास आदमी है, जिसने सिर्फ और सिर्फ मिडिल क्लास पढ़ी हुई है, उसने इस नेटवर्क मार्केटिंग में बहुत ज्यादा सीखा होता है। वो किस तरह से सीखा जाता है? डेली बेसिस पे वो मतलब ट्रेनिंग सेशन ले रहा होता है, और उसने ग्रेजुएटेड आदमी से भी बात करनी है, उसने एक प्राइमरी पास बंदे से भी बात करनी है। वो दिन में मतलब 10 या 20 बंदों को कॉल भी अगर करता है ना, तो मतलब उसका सेल्फ कॉन्फिडेंस इंक्रीज हो रहा होता है। ठीक है, तो इस तरीके से मतलब उसको सीखने को बहुत कुछ मिलता है, और आईटी में भी वो बहुत ज्यादा स्किल्स सीख सकता है। हालांकि ग्राफिक डिजाइनिंग मतलब एक पूरी एक मतलब एक फील्ड है, ठीक है ना, लेकिन इस नेटवर्क मार्केटिंग में वो भी सिखाई जाती है। हालांकि वीडियो एडिटिंग करना एक पूरी फील्ड है, एक पूरा मतलब समझ सकते हैं आप टॉपिक है, मतलब वो एक अलग इंडस्ट्री भी आप कह सकते हैं, लेकिन इस नेटवर्क मार्केटिंग में आपको वीडियो एडिटिंग भी सिखाई जाती है। तो भाई ओवरऑल हर चीजें इस नेटवर्क मार्केटिंग में आपको सिखाई जाती है। जी सर, तो सर मैं आपसे एक छोटा सा रीजन पूछूंगा, अगर आप हमें बता दें तो हमें बहुत ज़्यादा खुशी होगी कि ये लोग फेल कैसे होते हैं, मतलब ये फेलियर का रीज़न क्या है असल? देखिए सर, आप बात कर रहे हैं कि मिडिल और एक ग्रेजुएट की बात कर रहे हैं कि वो आपस में ये इंडस्ट्री वाला बंदा जो मिडिल पास है, वो आम अगर लाइफ की बात करें जो ग्रेजुएट हैं उनके सामने वो उसका जो कॉन्फिडेंस है मतलब कि बड़ा होता है, ज़्यादा होता है। उसकी वजह ये होती है कि इस फील्ड में हर टाइप के लोग होते हैं। ठीक हो गया, इसमें मैट्रिक पास भी हैं, मिडिल पास भी हैं, ग्रेजुएट भी हैं। तो जिस तरह के लोगों में आप बैठते हैं, जिस तरह के लोगों को आप सुनते हैं, आप भी उन्हीं की तरह बन जाते हैं। यहाँ पे प्रैक्टिकली लोगों को ट्रेंड किया जा रहा है अपने साथ मिला के। तो अगर आप देखें कि अगर जो है वो इस तरह एक मिसाल है ना कि कामा दे यार कां उकाबा ने यार उकाम। सर देखिए कि आप फेलियर की वजह पूछ रहे हैं कि लोग फेल क्यों होते हैं। हर इंडस्ट्री में लोग फेल भी होते हैं, लोग टॉप पे भी जाते हैं। तो जो भी बंदा जो किसी फील्ड में टॉप पे जाता है, वो बंदा उसमें एक ही खूबी होती है कि वो मुश्किल मजाज होता है। मुश्किल मजाजी से जो बंदा सीखता है, मुश्किल मजाजी से जो सिस्टम को जो बंदा फॉलो करता है, मुश्किल मजाजी से जो अपने अपलाइन को फॉलो करता है, अपने सीनियर को फॉलो करता है, वो इस इंडस्ट्री में कामयाब हो सकता है। जो बंदा सीखेगा नहीं, जो बंदा प्रॉपर अपने अपलाइन को फॉलो नहीं करेगा, मुश्किल मजाज नहीं होगा, वो बंदा कामयाब नहीं हो सकता। वही बंदा कामयाब है जो कि इस इंडस्ट्री में हमारे साथ मिलके मुश्किल मजाजी से वर्क करेगा, वो इस इंडस्ट्री में कामयाब हो सकता है। बिल्कुल, कंसिस्टेंसी मेन है।
بالکل مستقل مزاجی ہے سر. مستقل مزاجی سے زبردست جو ہے وہ آپ لگے رہیں گے تو ہر انسان یہاں پہ کامیاب ہو سکتا ہے. زبردست ہو گیا. بالکل بالکل ایسے ہی ہے سر. سر اب بس ٹائم بھی بہت زیادہ ہو چکا ہے تو جی سر اب بالکل. نیکسٹ کوشچن آپ سے نہیں لیے جا سکتے, اس کے لیے معذرت بھی کر سکتے ہیں ہم اپنے دیکھنے والوں کو. سر بس لاسٹ میں اگر آپ کچھ میسج دینا چاہیں ہمارے دیکھنے والوں کو تو آپ دے سکتے ہیں سر. دیکھیے سر لاسٹ میں میرا یہی میسج ہے سننے والوں کو کہ یہ ایک ایسی انڈسٹری ہے جو کہ ورلڈ وائڈ چل رہی ہے, اور وہ لوگ جو بے روزگار ہیں یا وہ لوگ جو اپنے موبائل پہ فیس بک اور واٹس ایپ یوز کرتے ہیں اس سے ارننگ نہیں کر پا رہے, یا وہ لوگ جو کس جگہ پہ جاب کرتے ہیں, جاب کر کے جو لوگ پریشانی کا شکار ہیں جن کے انکم جو ہے کم ہے, وہ اس بزنس کا پارٹ بنے, فور شیئر پلیٹ فارم کا پارٹ بنے. انشاءاللہ آپ کو اس قابل ہم کریں گے, آپ بھی میرے اس بزنس کا پارٹ بن کے, ہمارے سسٹم کا پارٹ بن کے, ہمارے بزنس پارٹنر کے طور پہ آپ لوگ سٹارٹ کر کے انشاءاللہ آپ کو اس قابل کر دیں گے. آپ لوگ بھی اپنے گھروں میں بیٹھ کے ایک اچھی ارننگ کر سکتے ہیں انشاءاللہ. جی سر انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ سر, آپ نے ہمیں ٹائم دیا اپنے قیمتی ٹائم سے, ایک چھوٹا سا ٹائم نکال کے, تو میں آپ کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں. اور انشاءاللہ ملتے ہیں پھر کچھ نیکسٹ پوڈ کاسٹ کے ساتھ. تو آج کے لیے صرف اتنا ہی. امید ہے کہ آن لائن فیلڈ میں آپ نے کیسے کامیاب ہونا ہے یہ بھی آپ نے سیکھا ہوگا, آن لائن ارننگ کیسے کرنی ہے یہ بھی آپ نے سیکھا ہوگا. امید ہے کہ اس پوڈ کاسٹ سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا. تو تھینک یو سو مچ. ملتے ہیں کسی نیکسٹ پوڈ کاسٹ میں. اللہ حافظ. اللہ حافظ سر.